ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے نون لیگ کے 5 سالہ دور حکومت میں چیلنجز کے باوجود ترقی کی جانب بڑھے. ملک میں بنیادی ڈھانچے, گیس اور بجلی کی قلت سمیت مسائل پر قابو پانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے. دہشت گردوں کی پناہ گاہوں کا خاتمہ ہماری حکومت نے کیا. وزیراعظم نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ملکی تاریخ میں دوسری حکومت اپنی آئینی مدت پوری کر رہی ہے. ہماری حکومت نے پاکستان سے دہشت گردی کی پناہ گاہوں کا خاتمہ کر دیا. ملک میں پہلی بار ٹیکس ریفارمز کی گئی.